بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ایک بار پھر آپ کو اپنی چینل پہ خوش آمدید کہتے ہیں بے حد خوبصورت بہت ہی آؤٹ اسٹینڈنگ جیکٹس کے ساتھ، جس میں لیدر جیکٹ ہے، بہت ہی اسٹائلش، بہت ہی کمفرٹیبل اور بے حد خوبصورت شیڈز میں. اس میں آپ کو کراس صرف جیکٹ بھی ملیں گی، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ٹرینچ کوٹس، سمپل کوٹس اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بے حد خوبصورت اور اسٹائلش بائیکر جیکٹ سے ملے گی، جو کہ بے حد خوبصورت اور خوبصورت ڈیزائنز پہ ہیں، بہت ہی اسٹائلش ہے، یقیناً ہمارے بھائیوں کو بہت اچھی لگے گی. اس میں آپ کو بومبر جیکٹس بھی ملیں گی لیدر میں، جن کے خوبصورت شیڈز آپ کو پسند آئیں گے، آپ ہر موقع پر ان کو ویئر کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ہوڈی اسٹائل میں بھی جیکٹ نظر آئیں گی، جو کہ بے حد خوبصورت لگتی ہیں. آج کل کیونکہ سردیوں کا موسم ہے اور اب سردیاں اپنے عروج پر پہنچنے والی ہیں، تو اس کے حساب سے یہ بہت ہی خوبصورت، بہت ہی کمپلیٹ اور کمفرٹیبل آؤٹ فٹ ہے، جو ہمارے بھائیوں کو یقیناً بہت زیادہ کام آنے والی ہے. اس کے ساتھ آپ ڈینم پینٹس بھی پہن سکتے ہیں، ساتھ ساتھ آپ اس کے ساتھ لیدر پینٹس، لیٹیکس پینٹ بھی پہن سکتے ہیں. بے حد خوبصورت، بہت ہی اسٹائلش لگتے ہیں، آپ کی لک بے حد خوبصورت لگتی ہے. اس لیے ہم پورا آپ کو میک اوور دکھاتے ہیں کہ کس طرح سے آپ کو اسٹائلنگ کرنی چاہیے اور کس طرح سے نئے نئے آئیڈیاز کو اپنانا چاہیے. یقیناً ہمارے بھائیوں کو یہ ویڈیو اچھی لگے گی. ویڈیو پسند آتی تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولا کریں، اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں اور ساتھ ساتھ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں، کیونکہ ہم بہت ہی زبردست سلیکشن آپ کے لیے لے کر آتے ہیں. لیکن آپ کو ویڈیو اچھی لگے گی، ویڈیو پسند آتی ہے تو پلیز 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 چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ، اور نوٹیفیکیشن کو ضرور آن کیجیے تاکہ جیسے ہی ہم آپ کو نئی ویڈیو اپلوڈ کریں فوراً سے آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے. بے حد خوبصورت بائیکر جیکٹس ہیں، خوبصورت شیڈز میں، خوبصورت ڈیزائنز میں، پر کالر کے ساتھ بھی ہیں. تو ویورز، اسی طرح سے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے تاکہ نئے نئے آئیڈیاز آپ کو دیکھنے کو ملتے رہیں. اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ.